नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बहुत कुछ है मेरे पास बयान करने के लिए। कराची के मुजोर एसएचओ के बारे में बात करेंगे कि कौन कैसे जो है एसएचओ लगने में कामयाब हो गया, किसके डांडे कहां जाकर मिलते हैं। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम ये बात करेंगे कि सिंध के चीफ सेक्रेटरी को किसने और क्यों तैनात करवाया, उनकी सियासी वाबस्तगी किस सियासी जमात से है। इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम ये भी बात करेंगे कि क्या 15 सितंबर को कच्चे के इलाके में डाकुओं के खिलाफ वाकई कोई ऑपरेशन होने जा रहा है, जिसकी कमांड जो है सिंध के वजीर दाखिला और खुद सिंध पुलिस के आईजी करने जा रहे हैं। इसकी क्या हकीकत है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा आखिरी हिस्सा है वो बहुत ही खास, बहुत ही चौंका देने वाली मालूमात से भरपूर होगा। ताल्लुक बलूचिस्तान पुलिस से होगा। बलूचिस्तान पुलिस के एक इंतहाई खतरनाक डॉन जिसको कहा जाता है, सिब्बी के एक एसएचओ इंस्पेक्टर नवाज जत्तक की बरतरफी पर बात करेंगे। ये बलूचिस्तान पुलिस की तारीख का एक बहुत बड़ा कारनामा है, एक इतना बड़ा कारनामा है कि जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। एक ऐसा बाअसर और मुजोर एसएचओ कि जो आईजीज की पोस्टिंग करवाया करता था, जो चीफ सेक्रेटरी की पोस्टिंग करवाया करता था, जो लोगों को चीफ मिनिस्टर बनवाया करता था, वो इंस्पेक्टर नवाज जत्तक एक डीआईजी के हाथों डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया गया, जिसे एक माजी का एक बहुत ताकतवर तरीन आईजी राय ताहिर भी जो है डिसमिस करवाने का ख्वाब लेकर वहां से चला गया था, जिसे एक डीआईजी ने अब डिसमिस करके अपना लोहा मनवा लिया। वो डीआईजी कौन है उस पर भी बात करेंगे और नवाज जत्तक पर भी बात करेंगे कि नवाज जत्तक आखिर है कौन, इतना ज्यादा डॉन कैसे बन गया, इस पर भी बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। अब प्रोग्राम की शुरुआत में मैं पहले तो अक्सर मैं कहता हूं ना कि मैं आईजी की तवज्जो चाह रहा हूं, मैं एडिशनल आईजी कराची खादम आला की तवज्जो चाह रहा हूं, मैं होम मिनिस्टर की, मैं इसकी, मैं उसकी, मुझे किसी की तवज्जो की जरूरत है। मुझे सिर्फ तवज्जो अपने व्यूअर्स की चाहिए, क्योंकि ये मेरी ड्यूटी नहीं है, ये मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। मैं कोई आईजी का स्पोक पर्सन नहीं हूं, मैं कोई होम मिनिस्टर का स्पोक पर्सन नहीं हूं, ना ही मैं कोई खादिम आला का कोई स्पोक पर्सन। ये तो मैं वैसी मोहब्बत में उनकी तवज्जो चाहता हूं ताकि उनका काम आसान हो। उनका काम है ये खुद करे, हमारा काम खबरें देना है, उनका काम जो है वो जराइम को रोकना है, जराइम को फ़रोग़ देना नहीं है। लेकिन बदकिस्मती से हमें जिस किस्म की ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग इस वक्त होती हुई नज़र आ रही है, उससे तो ये ज़ाहिर होता है कि ये जराइम को खात्मे के लिए नहीं बल्कि जराइम को फ़रोग़ देने के लिए इस किस्म की पोस्टिंग करवाई गई है। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राय ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक 110 के करीब जो है वो एसएचओस तब्दील किए गए हैं पिछले 72 घंटों में। अब कैसे कैसे एसएचओ बने हैं, कहते हैं ना कैसे कैसे लोग हमारे जी को जलाने आ जाते हैं, अपने अपने गम के फसाने सुनाने आ जाते हैं। यहाँ कुछ ऐसा ही हमें नजर आया। 2 मुजोर एसएचओ ऐसे हैं जिन्होंने न सिर्फ अपनी पोस्टिंग कराई बल्कि अपने पूरे पैनल को जो है उन्होंने अपने साथ बारात की शक्ल में ला के उन्हें मुख्तलिफ थानों के एसएचओ लगा दिए, जिसमें से 2 मुजोर एसएचओ हैं। एक तो नसीर तनोली है और दूसरा जो है वो औरंगजेब खटक है। नसीर तनोली जो है उन्होंने इस वक्त कब्जा कर रखा है सिटी डिस्ट्रिक्ट पर, क्योंकि सिटी डिस्ट्रिक्ट के जो एसएसपी हैं अमजद हयात, वो रिश्ते में उनके बरादर निस्बती लगते हैं, क्योंकि उनकी जो अहलिया है इन एसपी इरम आवान, जो कि रज़ाकाबाद पुलिस ट्रेनिंग सेंटर की इस वक्त प्रिंसिपल हैं, मियाँ बीवी में जो है वो अक्सर झगड़े होते रहते हैं और इन झगड़ों में जो है हमेशा राजीनामे का किरदार बहैसियत एसएचओ बोर्ड बेसन के जो है ये मौसूफ नसीर तनोली अदा करते चले आ रहे हैं, जिसकी वजह से उनके फैमिली ट्रम्स है और वो उन्हें अपनी हमशीरा कह चुके हैं। हमशीरा होने के नाते वो अब उनके बरादर निस्बती हैं। इस तरीके से वो अब एक तरीके से पूरे सिटी डिस्ट्रिक्ट को उन्होंने होल्ड कर दिया है नसीर तनोली ने। यही वजह है कि जब उन्हें बोर्ड बेसन से निकालने का प्रोग्राम बना तो उन्होंने सिटी डिस्ट्रिक्ट का इंतखाब किया। कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि इस अमजद हयात की पोस्टिंग में उनकी
اہلیہ سے زیادہ جو ہے خود نصیر تنوری کا ہاتھ ہے. نصیر تنوری نے جو ہے وہ انہیں اس لاٹ میں ان کی پوسٹنگ ایز اے ڈسٹرکٹ سٹی کے ایس ایس پی کی ایس ایس سے کرائی. یہ صحرا جو ہے ارم آوان کے سر نہیں جاتا ہے، یا پھر دوسرے معنی میں اس کو جو ہے وہ مقصود میمن نے ان کی پوسٹنگ نہیں کرائی ہے. اب کہاں گئے نصیر تنوری؟ نصیر تنوری جو ہے وہ خود تو لگے عیدگاہ میں، اپنے پینل میں شامل اعظم راجپڑ کو رسالہ لگایا. وقار تنوری جو کہ فریر سے آئے ہیں، وہ بھی بڑے موزور ہیں، میٹھے در ان کو ایس ایچ او لگایا. یعنی اپنے جہاں ان کی رہائش ہے، جہاں ان کے والد بھی رہا کرتے تھے نذیر محمد تنوری، وہیں پر انہوں نے جو ہے وہ ایس ایچ او بن گئے. وہاں کے اشفاق نئی بخش میں آ گئے، اور حکمداد جو ہے بغدادی کے ایس ایچ او لگ گئے، جو کہ پہلے چوکی انچارج تھے شری جنا کالونی کے، ان کے ساتھ تھے. انہوں نے لگا دیا ہے اس وقت بغدادی تھانے کا ایس ایچ او. تو یہ پورا کا پورا پینل جو ہے وہ اس وقت نصیر تنوری کا جو ہے وہ یہاں کام کر رہا ہے، کہاں پر سٹی کے اندر. اسی طریقے سے اورنگزیب خٹک نے جو ہے وہ سینٹرل پر قبضہ کر دیا، خود بھی ایس ایچ او لگے اور اپنے ہمایوں باکسر کو بھی لائے، اور 4-5-6 ان کے اور ایس ایچ او لگے. کہتے ہیں کہ ہر ایس ایچ او نے 12-12 لاکھ روپے دے کے جو ہے یہ پوسٹنگیں حاصل کی ہیں. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی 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 قابل اعتماد ذرائع کا. اب ایک ایس ایچ او جو ہیں پوسٹنگ ان کی ہوئی ہے سالم رن کی، کہاں پر؟ بن قاسم میں. یہ پاکستان بازار میں جو ہے گرفتار ہوئے تھے آرگنائز جرائم کے اڈے گٹکا ماوا چلوانے کے جرم میں، اس وقت جب فرخ رضا ایس ایس پی تھے. اب ان کے اس جرم کی سیاہی خوش نہیں ہو پائی تھی کہ انہیں اب بن قاسم کا ایس ایچ او لگا دیا گیا، اور یہ کہتے ہیں کہ ایس ایس پی ملیر کے جو ہے یہ پی ایس او بن گئے، اور یہ نہ صرف خود ایس ایچ او بن گئے بلکہ پیسے لے کے مبینہ طور پر دوسروں کو بھی یہ ایس ایچ او وہاں لگوا رہے ہیں پیسے لے کر. اب وہ سلیکشن یہ خود کر رہے ہیں. تو یہ معیار ہے اس وقت ایس ایچ او بننے والوں کا. اب اس میں ایک اور بات ایڈ کرتا چلوں کہ ایک ایس ایچ او صلاح الدین، جن کا نام بھی نہیں تھا اس میں کیا نام ہے لسٹ میں، جو کہ بھیجوایا گیا تھا خود ایڈیشنل آئی جی کراچی کے دفتر سے، جو آرڈر نمبر تھا. آرڈر نمبر کیا ہے؟ EB/TP/NGO نمبر جو ہے اوبلک جو ہے 155669-703 بتاریخی جو ہے 12 ستمبر 2023 کا. اس لیٹر میں اس کا نام نہیں تھا. یہ وہ لیٹر ہے جس میں کس کو ایس ایچ او لگانا ہے کس کو نہیں لگانا ہے. یہ اس لیٹر میں اس کا نام نہیں تھا. کس کا؟ سب انسپکٹر صلاح الدین کا. ان کی پوسٹنگ تھی سی ٹی ڈی میں، وہاں سے ڈائریکٹ ان کا آرڈر کروایا گیا ہے سول لائن تھانے کے ایس ایچ او کی حیثیت سے، کیونکہ یہ منیر شیخ سینئر کے پی ایس او ہیں. منیر شیخ کا پی ایس او اور وہ ایس ایچ او نہ لگے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے انہوں نے فون کیا ہوگا ایڈیشنل آئی جی کراچی کو، جس کے بعد انہوں نے تمام رول ریگولیشن کو پامال کرتے ہوئے صرف اوبلائج کیا. اچھے افسر ہیں خادم رن صاحب، انہوں نے سینئر کو ناراض نہیں کیا اور ان کو جو ہے پھر ایس ایچ او سول لائن لگا دیا. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی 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 قابل اعتماد ذرائع کا. تو یہ تمام کے تمام جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہوئی، خاص طور سے سرجانی میں لگے ہیں جناب امجد کیانی، ان کی پوسٹنگ کیسی ہوئی؟ ان کے پہلے نوٹ گننے والی جو ہے وہ بتے کے جو نوٹ گنتے ہوئے جو ان کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، اس کی بھی ابھی تک سیاہی خوش نہیں ہوئی. پتہ نہیں کیپٹن عاصم نے کیسے انہیں بخش دیا اور انہیں جو ہے وہاں کا ایس ایچ او لگا دیا. اب معلوم نہیں کہ یہ پوسٹنگ کس نے کی ہے، آیا ایس ایس پی ویسٹ نے کی ہے یعنی کہ خود نئے جو میروز انہوں نے کی ہے، یا کہ ڈی آئی جی موصوف نے خود کی ہے. بہرحال یہ تمام تر پوسٹنگ جو ہے یہ سوالیہ نشان بن رہے ہیں شفافیت پر، جو شفافیت کے نام پر جو الیکشن یہ جو کروائے جا رہے ہیں سارے پوسٹنگ، یہ پوسٹنگ جو ہے صرف روکڑے کے نتیجے میں ان کو کیے گئے. اور اب اس بات کا علم جو ہے خود آئی جی سندھ راجہ رفت مختار کو بھی ہو چکا ہے کہ ان تمام تر پوسٹنگ میں جو ہے پیسہ چلا ہے، پیسے کے بغیر کسی کی پوسٹنگ نہیں ہوئی. سب سے بڑی بات یہ کہ خود جو ڈاکس کے ایس ایچ او ہیں انہیں فریر تھانے کا ایس ایچ او لگا دیا گیا ہے. کتنی حیرت کی بات ہے کہ اس کا نام بھی لسٹ میں نہیں تھا اور انہیں بھی جو ہے وہاں کا ایس ایچ او لگا دیا گیا. یہ کہنا ہے پولیس کے قابل اعتماد ذرائع کا. اب بات کرتے ہیں جو دوسری جو ہماری سب سے بڑی خبر تھی، وہ خبر ہے جناب سندھ کے چیف سیکرٹری کے بارے میں. سندھ کے چیف سیکرٹری کی پوسٹنگ یہاں پر کیسے ہوئی؟ یہ جو ہیں فخر
عالم عفران چیف سیکرٹری سندھ کہتے ہیں کہ یہ ہیلتھ منسٹری میں تھے، خود وزیر صحت کے پاس تھے جو کہ پیپلز پارٹی سے ہیں، جن کا یہ دعویٰ تھا کہ یہ ان کے گڈ بک میں ہیں اور پیپلز پارٹی سے اچھے ان کے مراسم رہیں گے۔ لیکن اب جو پشاور سے ہمارے نمائندہ خصوصی قیامت گل نے جو رپورٹ بھجوائی ہے، ان کی رپورٹ کے مطابق موصوف کا تعلق جو ہے پی ٹی آئی سے ہیں، پی ٹی آئی کے وفاداروں میں ان کا شمار ہوتا ہے میڈیا رپورٹس کے مطابق، اور بیوروکریسی کے جو اہم ترین ذرائع ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو چیف سیکرٹری موصوف ہیں یہ سندھ میں یہ پی ٹی آئی کے جو سینیٹر ہیں فیصل سلیم رحمان کے بہنوئی ہیں، اور پی ٹی آئی کے سابق صوبائی وزیر عاطف خان کہ یہ کزن بتائے جاتے ہیں سندھ کے چیف سیکرٹری۔ اور یہ پی ٹی آئی کے دور میں جو ہے ان کی حکومت نے جو ہے انہیں ہمیشہ اچھے عہدوں سے نوازا تھا، اور یہ انہی کے دور میں پشاور کے کمشنر بھی رہے ہیں۔ مردان اور سوابی میں ان کی کہتے ہیں کہ سگریٹ کی غیر قانونی فیکٹریاں بھی ان کی ملکیت بتائی جاتی ہیں۔ ملک میں جہاں بھی کہتے سگریٹ کی اسمگلنگ ہوتی ہے تو ان میں کہیں نہ کہیں سے جو ہے نام جو ہے موصوف کا ہی جوڑ دیا جاتا ہے، یہ کہنا ہے میڈیا رپورٹس کے مطابق۔ اور ان کی پوسٹنگ جو ہے کروانے کا مقصد صرف اور صرف جو ہے پالیسی میکرز کا جو ہے وہ پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کو بلیک میل کرنا تھا کہ ان کے بدترین مخالف یعنی کہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے بیوروکریٹ کو جو ہے وہ سندھ کا چیف سیکرٹری بنا دیا گیا، یہ کہنا ہے خود میڈیا رپورٹس کے مطابق، اور قابل اعتماد ذرائع یہی سب کچھ کہتے ہیں سندھ کے نئے چیف سیکرٹری سے متعلق۔ لیکن جب پیچ اپ ہو گیا ہے خود اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان پیپلز پارٹی، تو اس کے بعد سے جو ہے چیف سیکرٹری زیرو ہو گئے، اب وہ کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں۔ اب ان کا آفس جو ہے سوائے پوسٹ آفس کے اور کوئی بھی کردار اس وقت ہمیں ادا کرتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا ہے، یہ کہنا ہے قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب چلتے ہیں پروگرام کا جو ہمارا اگلا حصہ تھا، وہ ہے 15 ستمبر کو کیا کچھے کے ڈاکوؤں کے خلاف کوئی آپریشن ہونے جا رہا ہے۔ یہ انکشاف خود سندھ کے جو ہوم منسٹر ہیں ان کی جانب سے کیا گیا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ 15 ستمبر کو نہ صرف وہ خود سکر جا رہے ہیں بلکہ ان کے ساتھ سندھ کے آئی جی جو ہیں راجہ رفعت مختار بھی جائیں گے، اور ان کا وہاں کیمپ لگے گا، اور وہ خود ڈاکوؤں کے خلاف جاری آپریشن کی کمانڈ کریں گے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایس ایس یو کے جو کمانڈوز ہیں جو کہ جدید تربیت یافتہ ہیں، اب انہیں جو ہے صرف ناٹک کرنے کے لیے جو ہے نہیں چھوڑا جائے گا بلکہ ان سے عملی کام لیا جائے گا۔ سندھ کے کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف ایک مربوط آپریشن کرنے کے لیے کمانڈوز کی خدمات لی جا رہی ہے۔ 15 ستمبر کو ایس ایس یو کے کمانڈوز کو جو ہے وہاں پر بھجوایا جائے گا، اور ان کی نگرانی میں جو ہے یہ آپریشن کیا جائے گا۔ سکھر، گوٹکی، کشمور، شکارپور اور جیکب آباد کے علاقوں میں جو ہے یہ آپریشن ہوگا، اور خود آئی جی سندھ اور سندھ کے وزیر داخلہ جو ہے اس آپریشن کو کمانڈ کریں گے۔ اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ تیاریاں پتہ نہیں ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی، لیکن خود ڈی آئی جی لڑکانہ کو یہ کہہ دیا گیا کہ جو جنہیں ڈی ایس پی لگانا چاہتے ہیں ان کے ناموں کی لسٹ فوری طور پر بھجوا دے تاکہ وہاں ان کی پوسٹنگ کر کے اس آپریشن میں انہیں بھی شامل کیا جائے۔ اب دیکھنا یہ کہ یہ آپریشن شروع ہوتا ہے تو کس طریقے سے ہوتا ہے، اور یہ آپریشن کتنے روز تک چلتا ہے، کیا یہ آپریشن جو ہے بلا کسی تفریق کام کرے گا، سب کے خلاف کارروائی کرے گا۔ اس آپریشن کو جو ہے وہ شکارپور کے سابقہ ایس ایس پی ڈاکٹر رضوان کی رپورٹ کو مشلرہ بنا کر کارروائی کی جائے گی، یا کہ پھر پکنگ چوز کے تحت یا پھر صرف خانہ پوری کے تحت یہ آپریشن کروایا جائے گا۔ یہ تو آپریشن کے نتائج کو دیکھ کے بات سامنے آئے گی کہ واقعی آپریشن جو ہے وہ اس کے روح کے مطابق ہو رہا ہے، یعنی کہ ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن ہی کیا جا رہا ہے، یا کہ ڈاکوؤں کی سرپرستی کرنے والے سندھ کے وڈیروں، سندھ کے سیاستدانوں اور سابقہ منسٹروں کے خلاف بھی کارروائی ہونے جا رہی ہے۔ یہ آپریشن جب شروع ہوگا تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہو جائے گی، یہ کہنا ہے خود
पुलिसी के काबिल एतमाद ज़राए का। अब हम बात करते हैं कस्टम पर भी, 1-2 मिनट की बात कर लेते हैं, फिर हम अपने असल टॉपिक पर आते हैं। कस्टम पर हम बात ये करते हैं कि कस्टम में जो है वो एक नए जो है वो चीफ कलेक्टर की पोस्टिंग गुज़िश्ता रोज़ कर दी गई है, मोहम्मद सादिक की। तो इनके पास जो है एक्सपोर्ट एंड एयरपोर्ट का जो है वो इन्हें चीफ कलेक्टर कस्टम बना दिया गया है, जो कि पहले चीफ कलेक्टर कस्टम याकूब माको साहब के पास थे। अब उन्हें जो है वो सिर्फ वो इन्फोर्समेंट जो है वो उनके पास दे दिएगा। 4 कलेक्ट्रेट उनके अंडर में होंगे, खुद हैदराबाद है, खुजदार है और इस तरीके से जो है कराची, ये 3-4 जो है उनके पास हैं। अब ये भी मालूम हुआ है कि मलक अमजद जुबैर टवाना जो कि इस वक्त चेयरमैन FBR है, उनकी तब्दीली की जा रही है और 2 मजबूत उम्मीदवार इस वक्त उभर के आए हैं। इनमें से किसी एक का जो है नाम जो है सेलेक्ट हो जाएगा चेयरमैन के हिस्से से। एक तो राशिद लंगड़ियाल जो कि इस वक्त सेक्रेटरी वापडा हैं, वो दूसरे कस्टम के साबिका एक बड़े अफसर हैं ग्रेड 22 के मुजतबा मेमन। इन दोनों में से किसी एक को जो है वो FBR का चेयरमैन बनाए जाने का इम्कान है, ये कहना है खुद कस्टम के काबिल एतमाद ज़राए का। नाज़रीन, हम बात करते हैं जो हमारा बहुत ही ख़ास टॉपिक है आज के प्रोग्राम का, यानी कि इसको आप शुरू से आखिर तक देखिएगा तो बहुत ही इसमें आपको नित नई मालूमात जानने को मिलेगी। ये नवाज जतक जो है ये CB के SHO हैं जो कि इस वक्त डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर चुके हैं। इन्हें डिसमिस करने का ख्वाब जो है लेकर वो नाकाम बलूचिस्तान पुलिस से गए, बल्कि एक तरीके से उन्हें अपना थूका हुआ चाटना पड़ा। माजरत के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, राय ताहिर को जब वो IG बलूचिस्तान थे, उनकी बड़ी ये ख्वाहिश थी कि इस मुंहजोर SHO को मैं किसी तरीके से झुका दूं। झुकाने की उन्होंने बहुत कोशिश की, लेकिन वो उनको झुकाते झुकाते खुद झुक गए और उसका कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन कहते हैं ना कि हर फिरौन के लिए एक मूसा होता है। वो अपनी ज़ात में तो बहुत बड़े फिरौन हैं जिसका नाम जो है नवाज जतक। अगर ये कहा जाए मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, और ख़ुद बलूचिस्तान पुलिस के जो काबिल एतमाद ज़रा, ख़ुद हमारे जो नुमाइंदा खसूसी हैं अमानुल्लाह मुबारकी ने जो रिपोर्ट भिजवाई, ये 20 सफ़ात की रिपोर्ट है जो कि पढ़ते पढ़ते जो है मुझे 6 घंटे लग गए। जो उन्होंने मालूमात दी इससे मुतालिक, तो मेरे खुद के चारों तबक जो है रोशन हो गए, मेरे कानों से धुआं निकलना शुरू हो गया कि ये इतना मुंहजोर, इतना बाअसर तरीन किस्म का ये SHO है, एक इंस्पेक्टर जो कि खुद चीफ मिनिस्टर की पोस्टिंग कराता है, बलूचिस्तान के गवर्नर की पोस्टिंग बनाता है, किसे चेयरमैन सेनेट बनना है उसके फैसले ये करता है, किसको IG बनना है, किसको DIG बनना है। उनका तो ये कहना है कि भाई अपनी कीमत बताओ, हम खरीदार हैं, हम तुम्हें खरीद सकते हैं, ये उनका दावा है। लेकिन एक मर्द मोमिन, एक ईमान से भरपूर DIG को जो है वो खरीद ना सके। एक ऐसा DIG जो कि उन्हें डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर चुका है। अब तक उसे यकीन नहीं आ रहा कि कोई ऐसा भी पुलिस अफसर है पाकिस्तान में जो कि उन्हें डिसमिस कर सकता है। उन्हें यकीन नहीं आ रहा, लेकिन वो अमली तौर पर डिसमिस हो चुके हैं। 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार। अरबपति खरबपति जो है, ये जो SHO हैं इंस्पेक्टर, कितनी उन्होंने कोशिश की, नहीं कामयाब हो सके, इसलिए कि ये ऊपर का फैसला था। गुरूर का सर हमेशा नीचे होता है, गुरूर नहीं करना चाहिए। वो आपे से बाहर हो चुके थे। वो DIGs को, IGs को, मिनिस्टरों को कदमों की ठोकर समझते थे। यही था कि हर एक को मैं खरीद सकता हूं, कीमत बताओ। मैं बात कर रहा हूं नवाज जतक की। नवाज जतक जो है ये आसिफ अली जरदारी के बहुत करीबी दोस्तों में इनका शुमार होता है। न सिर्फ आसिफ अली जरदारी नहीं, ये दोस्त हैं हामिद करजई के भी, जो अफगानिस्तान के सदर रह चुके हैं। सदारती महल में बिला रोक टोक के जाया करते थे, चाहे वो अफगानिस्तान का सदारती महल हो या पाकिस्तान का सदारती महल हो, कोई रोक टोक नहीं थी। इस इंस्पेक्टर को जाया करते थे, ये इतने मुंहजोर थे।
اللہ की लाठी बड़ी बेवजह होती है। जितनी स्मगलिंग होती है बलूचिस्तान से, उन सब का ये बेताज बादशाह है। चाहे वो ईरानी डीजल की स्मगलिंग हो, छालिया की स्मगलिंग हो, चीनी की स्मगलिंग हो, यूरिया खाद की स्मगलिंग हो, या फिर नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की स्मगलिंग हो। कोई एसएसपी रास्ते की रुकावट नहीं बन सकती। क्या चाहिए तुम्हें? गाड़ी चाहिए, नॉन कस्टम पेड दे दिया आपको। बंगला चाहिए, ये ले लो। क्या चाहिए? अपनी कीमत बताओ, हम पे करेंगे। काम क्या है, हम बताएंगे आपने काम करना क्या है। इनकार सुनने के तो वो आदि ही नहीं, इतने मुंहजोर थे। लेकिन आ गए ना जमीन पर, डिसमिस कर दिया सीबी के डीआईजी अली शेर जकरानी ने। मैं उन्हें सल्यूट करता हूं, दोनों हाथों से उन्हें सलाम करता हूं। उनकी अजमत को, उनकी बहादुरी को, उनकी दिलेरी को, उनकी साबित कदमी को। नहीं झुके, नहीं डरे, नहीं बिके। जो आईन कहता है, जो कानून कहता है, अमल किया, उसको मशलरा बनाया, कदमों की ठोकर बना दिया उस डॉन को, उस फिरौन को जो बड़े बड़े सदूर से मिलता है, चेयरमैन सेनेट बनाने वाला, अरब खरबपति इंस्पेक्टर नवाज जतक की मैं बात कर रहा हूं। तस्वीर आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पर इस वक्त। पहले भी बहुत दफा प्रोग्राम में कर चुका हूं इस पर। बड़े बड़े आईजी उनसे घबराते हैं, डरते हैं, लेकिन अली शेर जकरानी नहीं डरा, नहीं घबराया। वही किया जो कानून कहता है, डिसमिस फ्रॉम सर्विस। बहुत सिफारिशें कराई, छुट्टी मांगी 2 महीने की, ये कहकर कि मैं बिस्तर मर्ग पर पड़ा हूं, खुदा के वास्ते मुझे 2 महीने की छुट्टी दी जाए, सीएमएच में पड़ा हूं। लेकिन उस मर्द मोमिन, उस एसडीआईजी ने कहा कि टेलीफोन पर तो बात तुमने कराची से की थी, मैंने तुम्हारा रिकॉर्ड निकाल दिया, लोकेशन निकाल दी, तुम झूठ बोलते हो कि वो बिस्तर मर्ग पर पड़ा हुआ है। ये कहकर उन्होंने वो ये कह दिया कि अब छुट्टी की जरूरत नहीं है, झूठ बोल रहा है, मैं तो उसको डिसमिस कर चुका हूं। छुट्टी उसको मिलती है जो सर्विस में होता है। जो डिसमिस फ्रॉम सर्विस होगा उसका ताल्लुक महकमे से नहीं है, वो छुट्टी ले ना ले, वो जाए मुस्तकिल तौर पर चलाए, हमें उसकी जरूरत नहीं है। छुट्टी किस बात की? झूठ। डिसमिस उन्होंने कर दिया। इंक्वायरी आई खुद हसास इदारों की तरफ से, और अभी नहीं 6 महीने पहले से आई है, 8 महीने पहले से आई है। अली शेर जकरानी के डीआईजी बनने से पहले जो डीआईजी थे उनके पास आई थी, और वो इंक्वायरी उन्होंने उठा के फेंक दी थी, नहीं की थी। खौफ था उन डीआईजीज को कि हम करेंगे तो हम मुसीबत में आ जाएंगे, ना यहां करेंगे ना वहां करेंगे। नहीं की, उसको इंक्वायरी को हाथ नहीं लगाया। उस फाइल को इतने घबराते थे कि ये फाइल नहीं है, तोप का गोला है, हाथ लगाएंगे तो फट जाएगा और हम मर जाएंगे। किसी ने हाथ नहीं लगाया। जब आए अली शेर जकरानी तो उनका पहला ऑर्डर था कि जितनी पेंडिंग सी है, जिनके पास जो पेंडिंग काम होगा उसको 3 दिन में खत्म करो, नहीं हुआ तो फिर मैं एक्शन लूंगा। अफसरों ने मजाक समझा। चौथे दिन 2-4 बंदों को जब डिसमिस किया इसी वायलेशन पर, तो फिर जो है वो फाइलों को जो है वो निकाल कर जो है वो मामलात हल करते। उन्हीं दबी हुई फाइलों में से ये फाइल निकली नवाज जतक की इंक्वायरी की हसास। वो इंक्वायरी जब शुरू हुई तो फिर ये खेल शुरू हुआ, रास फाश होना शुरू हो गया कि ये क्या माजरा क्या है। बहुत इसकी लंबी चौड़ी जो है वो तफ्तीश की उन्होंने। मैं इतने लंबे चौड़े तफसील में नहीं जाऊंगा, लेकिन जब उन्हें डिसमिस कर दिया, डिसमिस के बाद वो हज पर चले गए। उनकी वापसी पर उन्हें ये मालूम हुआ कि वो तो बहाल हो गए। अब बहाली के लिए ये कानून है, कायदा है कि जो डिसमिस करता है उनके कमेंट्स जरूर होते हैं। कमेंट्स के बगैर आप किसी को बहाल नहीं कर सकते। वो बगैर किसी कमेंट्स के बहाल हो गए। पता चला कि 2 नंबरी हुई थी। उन्होंने आईजी से शिकायत की। आईजी ने भी बड़ी दलेरी का, जुर्रतमंदी का, बहादुरी का मुजाहरा किया। वो तारीफ के काबिल है। आईजी बलूचिस्तान अब्दुल खालिक शेख, चीफ मिनिस्टर की, गवर्नर की, इनकी उनकी किसी की भी परवाह किए बगैर आईन और कानून को मशवरा बना को उन्होंने जो है उनका वो बहाली का आर्डर ही कैंसिल कर दिया कि ये बहाली जो है वो इलीगल तरीके से हुई। बाद में ये बात मालूम हुई अमानुल वारकी की रिपोर्ट के मुताबिक कि जिस एडिशनल आईजी ने उन्हें बहाल किया था
وہ ایڈیشنل آئی جی کو جو ہے یہ لالچ دی گئی تھی کہ آپ انہیں بحال کریں، اپنا اختیار استعمال کرو، میں تمہیں صوبہ بتاؤ کہ تم نے کہاں کا آئی جی بننا ہے، بلوچستان کا بننا ہے بلوچستان کا بنا دیں گے، سندھ کا بننا ہے سندھ کا بنا دیں گے۔ اور اپنی اس بات کو ثابت کرنے کے لیے اس ایڈیشنل آئی جی کی 1 to 1 جو ہے آصف علی زرداری سے ملاقات بھی کروائی اور ان سے کہلوا بھی دیا گیا کہ آپ انہیں آئی جی بنائیں گے۔ اس نے کہا کہ ہاں اگر آپ انہیں بحال کر دیں تو۔ انہوں نے اسی لالچ میں آ کے اختیارات کا مس یوز کر کے انہیں بحال کر دیا، ڈسمس ہو گئے۔ دوبارہ ایک ایڈیشنل آئی جی کو یہی آفر دی، ان کی ملاقات کرائی، انہوں نے بحال کر دیا۔ نہ صرف بحال کیا بلکہ انہیں مرا ہے بندہ 55 سال کی عمر میں، دوبارہ زندہ کر دیا 60 سال کی عمر میں۔ یعنی کہ جو بندہ ڈسمس ہوا ہے ایز اے انسپیکٹر، اب اس کو بحال کر رہا ہو ایز اے ڈی ایس پی، یعنی 2 نمبری کی بھی انتہا ہوتی ہے۔ ان کو جو ہے ڈی ایس پی بحال کر کے چاغی میں ان کی پوسٹنگ بھی کر دی، جو کہ چینی اور خود یوریا کے اسمگلنگ کا اس وقت سب سے بڑا مرکز ہے۔ یعنی کہ وہاں مجھے لگا جہاں میرا دندہ بھی ساتھ ساتھ میں چلتا رہے، وہاں ان کی پوسٹنگ کر دی۔ لیکن جب پتا چلا آئی جی کو کہ بھئی یہ بھی پوسٹنگ جو ہے 2 نمبر طریقے سے کی گئی، کیونکہ جس نے ڈسمس کیا اس کے کمنٹس جب شامل نہیں ہے تو وہ بحال کسی بھی صورت میں کوئی دنیا کا قانون اس کو بحال نہیں کر سکتا۔ انہوں نے دوبارہ ڈسمس کر دیا۔ اب جب ڈسمس پر ڈسمس ہوئے تو وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئے کہ یہ کس بلا سے میرا واسطہ پڑا، آخر میں کیا کروں۔ اب وہ پورا انہوں نے جو ہے اپنی تجوریوں کا جو ہے منہ کھول دیا ہے، جتنا بھی ان کو خرچ کرنا پڑے اس علی شیر جاکرانی کو بلوچستان سے نکال کے باہر کرو، یہ تو میرے لیے سوہانے روح بن چکے ہیں، یہ تو میری دیے عذاب بن چکے ہیں، یہ تو مجھے تباہ برباد کر دیں گے۔ میری ساری فرونیت جو ہے وہ 0/0 کر دی اس نے۔ میرا سارا غرور یا سارا جو میرا اقتدار تھا، جو میں اتنا بڑا سب کچھ تھا، میں دوسروں کی پوسٹنگیں کراتا تھا، دوسروں کو میں چیف منسٹر بناتا تھا، کسی کو میں جو ہے آئی جی بنا رہا ہوں، کسی کو میں گورنر بنا رہا ہوں، کسی کو میں وزیر بنا رہا ہوں، کسی کو میں اسپیکر بنا رہا ہوں، کسی کو میں کیا بنا رہا ہوں، کسی کو میں صدر بنا رہا ہوں، اور میں خود کو بحال نہیں کر سکتا۔ اس سے زیادہ ذلت آمیز مقام ان کی زندگی میں کیا ہو سکتا ہے؟ یہ میں نے کہا نا کہ یہ قدرت کی پکڑ میں آئے ہو نواز جتک صاحب۔ یہ علی شیر جاکرانی تو اللہ کا ایک نیک بندہ ہے، ڈی آئی جی ضرور ہے، لیکن ان کی کوئی ذاتی دشمنی آپ سے نہیں ہے، یہ اللہ کا نیک بندہ ہے۔ اللہ نے ان کو وسیلہ بنا کے آپ کو سبق دینے کے لیے جو ہے کہ آپ اتنے جو غرور میں تھے، اتنے جو آپ تکبر میں تھے، اس کا آپ کو انجام دکھایا گیا کہ آپ کچھ بھی نہیں ہو، کچھ بھی نہیں ہو، قدموں کی ٹھوکر ہو، اس لیے انہوں نے آپ کو ڈسمس کیا۔ آپ نے تمام تر کوششیں کر دی، آپ نے اپنے تمام تر اختیارات استعمال کر دیے، پیسے استعمال کیے، یہ کیے وہ کیے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ آپ بحال نہیں ہو سکے، نہیں ہو سکو گے آپ، اس لیے کہ آپ علی شیر جاکرانی کے پکڑ میں نہیں ہیں، آپ اوپر والے کی پکڑ میں ہیں۔ ان سے معافی مانگو، آپ ان سے معافی مانگو، ان سے معافی مانگو۔ اگر اوپر والے نے آپ کو معاف کر دیا تو پھر علی شیر جاکرانی چاہنے کے باوجود بھی آپ کو مزید ڈسمس نہیں کر سکے گا اگر اوپر والا آپ کو معاف کر دے۔ اس کو کہتے ہیں اوپر والے کا انتقام۔ غرور جو ہے اس کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے۔ تکبر کسی کو اللہ کی کسی اور کے پاس نہیں ہے، یہ تکبر کسی کو راست نہیں آتی، اور تکبر کسی کو اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ سب کچھ اللہ کی دین ہے۔ آپ آج اس مرتبے پر جو پہنچے یہ بھی اللہ کی دین ہے، اس میں آپ کا کوئی کمال نہیں ہے۔ لیکن اس وقت جو ہے وہ آپ ایک تماشا بن چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ آپ کا ہے، گورنر آپ کا ہے، یعنی کہ بڑے بڑے افسران آپ کے جن کو آپ نوازتے رہے ہو، جن کو آپ کروڑوں روپے اپنے ہاتھ سے دیتے ہو، کہاں کہاں آپ ہیں، کیا آپ نے کس کو آپ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں آپ جو تحفتاً سب کو دے رہے ہو، کس کس کو آپ کیا نہیں دے رہے ہو، لیکن کوئی آپ کے کام آیا؟ اس برطرفی میں کوئی آپ کو بحال کر سکا؟ 2 دفعہ آپ اپنے آپ کو بحال کی، کیا ہوا؟ آپ کو منہ کی کھانی پڑی، آپ کو منہ کی کھانی پڑی۔ تو میں ایک بار پھر جو ہے وہ علی شیر جاکرانی کو داد دیے بغیر، ان کے ساتھ ساتھ ان کے پش پر کھڑے ان کے آئی جی عبدالخالق شیخ کی بھی تعریف کیے بغیر، ان کو داد دیے بغیر نہیں رہ سکوں، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ناسور ہے خود بلوچستان پولیس کا، بلوچستان کی اسمگلنگ کا۔
یعنی اگر اس پر آپ نے ہاتھ ڈال دیا تو سمجھو کہ پوری بلوچستان کی اسمگلنگ جو ہے وہ آپ کے مٹھی میں آ گئی، آپ کے ہاتھ میں آ گئی۔ یہ اتنا خطرناک ترین جو ہے وہ گینگ کا سرغنہ ہے۔ پولیس افسر ضرور ہے لیکن پولیس افسر کم ہیں اور دوسرے معاملات میں ان کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے۔ ان کی شمولیت کے بغیر جو ہے بلوچستان میں اسمگلنگ ہونا ممکن نہیں ہے، ان کی شمولیت کے بغیر۔ یعنی کہ یہی سب کچھ کرتے ہیں، باقی لوگ سب اس کے انڈر میں ہیں، وہ چاہے پولیس والے ہیں یا کسی اور ادارے کے ہیں، سب کے سب ان کے انڈر میں ہیں۔ یہ ان کے بے تاج بادشاہ ہیں جن کا نام ہے نواز جتن، میڈیا رپورٹس کے مطابق، اور پولیس ہی کے قابل اعتماد ذرائع یہی سب کچھ کہتے ہیں۔ یعنی کہ یہ بہت بڑا کام ہوا بلوچستان پولیس کی تاریخ میں۔ میں نے کہا نا کہ رائے طاہر جیسا اتنا با اثر ترین آئی جی جس کی خواہش تھی کہ میں اس کو جھکا دوں، اس کو میں وردی پہنا دوں، یہ وردی نہیں پہنتا ہے، یہ ان کی بڑی پہچان ہے۔ یہ تصویر تو وردی والی ہے لیکن یہ وردی پہننے کو اپنی توہین خیال کرتے ہیں۔ یہ پولیس کی نوکری تو صرف ایک شیلٹر ہے ان کے لیے کہ میں پولیس افسر ہوں، ہے یہ کچھ اور جو یہ عملی طور پر کرتے ہیں۔ اس کے بارے میں اور بہت کچھ ہے لیکن اب پروگرام کا دورانیہ بہت بڑھ چکا ہے، یہ کسی اور پروگرام میں ان کے جو ڈاکومنٹس میرے پاس ہیں، تصویریں ہیں، وہ اگلے کسی پروگرام میں شامل کروں گا۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔